قیامت تک ہر ایک شیطان رضا کو یاد رکھے گا۔ اعلیٰ حضرت کے نام پر بول دیں سبحان اللہ۔ کہ قیامت تک ہر ایک شیطان رضا کو یاد رکھے گا، قیامت تک ہر شیطان رضا کو یاد رکھے گا۔ ہمارے گھر کا ہر بچہ رضا کو یاد رکھے گا، ہمارے گھر کا ہر بچہ رضا کو یاد رکھے گا۔ نعرہ رسالت، نعرہ غوثیت، مسلک اعلیٰ حضرت، فیضان اعلیٰ حضرت، انجمن مسلک اعلیٰ حضرت شیرگڑھ، جشن غوث اعظم طاہر رضا صاحب رامپوری۔ محبت سے بولیے سبحان اللہ۔ کچھ لوگ یہ کہا کرتے ہیں کہ ہر محفل میں اعلیٰ حضرت کا ذکر، ہر محفل میں اعلیٰ حضرت کا ذکر، وہ ذکر کیوں ہوا کرتا ہے؟ ملاحظہ کر لیجیے کہ کیا ہے ذکر اتنا مصطفیٰ کا اعلیٰ حضرت نے، کیا ہے ذکر اتنا مصطفیٰ کا اعلیٰ حضرت نے، کیا ہے ذکر اتنا مصطفیٰ کا اعلیٰ حضرت نے، کیا ہے اعلیٰ حضرت نے۔ میرا دعویٰ ہے ہر جلسہ رضا کو یاد رکھے گا، میرا دعویٰ ہے ہر جلسہ رضا کو یاد رکھے گا، قیامت تک ہر شیطان رضا کو یاد رکھے گا۔ کس صدا سے